افسوس مجھے, ارے تجھے دیس مہان کہوں کیسے, تیری دکھ میں جنتا بھی لگ رہی مجھے, سرد سمان کہوں کیسے, ہر افسوس مجھے تجھے دیس مہان کہوں کیسے, دکھ میں جنتا بھی لگ رہی مجھے, سرد سمان کہوں کیسے, دکھ میں جنتا بھی لگ رہی مجھے, سرد سمان یہاں تیر دھوتی کاتر وہاں کے نگن نچایا جاتا ہو, جہاں پرفی راج مروانے کو گوری بلوایا چھتری رانا پرتا بھرایا جاتا ہو, چھتری رانا جاتا ہو, جہاں ان منگوایا جاتا ہو, کرسی پردھان سمجھتے تھے, تیری دکھ میں جنتا لگے نہیں تجھے, سرد سمان کہوں کیسے, دکھ میں جنتا لگے نہیں تجھے, سرد سمان کہوں کیسے, درنگے ہو جہاں بیر اٹھ ہڑتال اور گٹ جات پاتے درنگے ہو, بیر اٹھ ہڑتال اور گٹ جات پاتے درنگے ہو, جہاں محنت کرنے والے کاشتار بھی دھکے ننگے ہو, رشوت لینے رشوت لینے والے مانس دن دن ہوتے درنگے ہو, رشوت لینے والے لگی رہی تجھے, سرد سمان کہوں
और आखिरी कली के माध्यम से कवि महोदय दिवाकर जी को कोड कर दिया और क्या लिख दिया, क्या बताया, क्या बताया? Let's go.